السلام علیکم دوستوں دوستوں میرا نام شاہد حسین اور آپ دیکھ رہے ہیں اداسی ٹی وی 786 یوٹیوب چینل۔ تو دوستوں میں آج آپ کے لیے ایک بہت اچھی سی پیاری سی ویڈیو لے کر آیا ہوں، وہ بھی چھوٹی ویڈیو۔ تو آج کافی دوست میرے سے پوچھتے رہتے ہیں کہ آپ کس سافٹ ویئر کی مدد سے ایڈیٹنگ کرتے ہیں، اور کون سے سافٹ ویئر پہ آپ تھم میل بناتے ہیں، کون سا سافٹ ویئر ہے جس پہ آپ اسکرین ریکارڈنگ کرتے ہیں۔ تو یہ سب میں آپ کو اس ویڈیو میں بتانے والا ہوں۔ تو کون سا سافٹ ویئر ہے، میرا موبائل تو ویوو ہے، اس پہ تو خود ریکارڈنگ سسٹم ہے، لیکن کافی موبائلوں میں یہ نہیں ہوتا، سافٹ ویئر کی مدد سے اسکرین ریکارڈنگ کرتے ہیں۔ تو ان کے لیے میں ویڈیو لے کر آیا ہوں۔ دوستو سب نئے آنے والے دوستوں سے میری گزارش ہے، میرا چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، بیل آئیکن کو دبائیں، سب سے پہلے میری ویڈیو آپ کے پاس پہنچتی رہے، لائک کمنٹ اور شیئر کرنا بھی نہ بھولیں۔ تو دوستو چلتے ہیں ویڈیو کی طرف۔ تو دوستو یہ آپ دیکھ رہے ہیں، میں اس کائن ماسٹر پہ ایڈیٹنگ کرتا ہوں ویڈیو ایڈیٹنگ، یہ آپ کو نظر آ رہا ہے۔ اور کس کیمرے پہ میں ریکارڈنگ کرتا ہوں، وہ یہ ہے اوپن کیمرہ، ٹھیک ہے دوستو۔ اور اس کے بعد جو اسکرین ریکارڈنگ کرتا ہوں اس کا نام یہ ہے مائی اسکرین ریکارڈنگ، ٹھیک ہے دوستو۔ اور تھم میل بناتا ہوں وہ یہ پکس آرٹ ہے سافٹ ویئر، یہ آپ دیکھ رہے ہیں پکس آرٹ اس کا نام ہے۔ تو پکس لیب پہ بھی یہ ہے پکس لیب، اس پہ میں بناتا ہوں تھم میل بناتا ہوں۔ تو یہ سافٹ ویئر سارے آپ کو ویڈیو یوٹیوب چینل کے لیے کام آتے ہیں، میرے کو بھی کام آتے ہیں، کچھ اور سافٹ ویئر بھی ہیں، وہ تو آپ کے پاس موجود ہوں گے۔ کوشش کرتا ہوں کہ اچھی ویڈیو بنے، اور جو میرے پاس جو بھی معلومات ہو میں آپ کو فراہم کروں، جیسے آپ پریشان نہ ہوں، اور نئے یوٹیوبر جو دوست ہیں میرے وہ بہت آسانی سے اپنی ویڈیو بنا لیں، کیونکہ موبائل پہ میں ویڈیو اکثر سے بناتا ہوں، تو ہر کسی کے پاس لیپ ٹاپ تو نہیں ہوتا نا، موبائل ہوتے ہیں نا۔ تو دوستو ایسی واٹس ایپ کین ماسٹر کا ایڈیٹنگ کیسے کرتے ہیں، ایسی دو ویڈیو میں نے بنائی ہیں یوٹیوب پہ، وہ پہلے موجود ہیں، آپ وہ بھی دیکھ لیں، ایڈیٹنگ کیسے کرتے ہیں، بیک گراؤنڈ کیسے چینج کرتے ہیں ویڈیو کا، اس کے بارے میں میں نے ویڈیو آج بنائی تھی، صبح بنائی تھی، وہ بھی یوٹیوب چینل پر موجود ہے، اگر اس کی میں یہاں لنک دے دوں گا اس ویڈیو میں آخر میں، آپ وہ چینل بھی میرا وہ ویڈیو میری دیکھ لینا۔ تو دوستو مجھے دیجیے اجازت، نیکسٹ ویڈیو ملتے ہیں، خدا حافظ۔